الحمد لله الذي أسمعك وأشقى وأمات وأحيا وأضحك وأبقى وأفطر وأغنى والصلاة والسلام على محمد المصطفى سيد الورى شمس الهدى وعلى آله وأصحابه الخصومين بالعلم والتقى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم وقال في مقام آخر ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا قال النبي صلى الله عليه وسلم من سب نبيا فقد كفر فقال في حديث آخر من سب نبيا فاقتلوه ومن سب أصحابي فاضربوه وكما قال صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله نهاية واجب الاحترام حضرت صاحبزادہ سید احمد نماز شاہ صاحب مختار توری شریف اور کثیر تعداد میں تشریف لائے ہوئے میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور سروں کے تاج پاسبانی مسلک رضا علماء کرام اور اس مجلس محفل کو سجانے میں حصہ لینے والے ایک چھوٹے کارکن سے لے کر یہاں پر نگرانی کرنے والے علماء کرام اور شباب اسلامی جمیع جو ہمارے لیے سب سے بڑا ٹائٹل ہے غلامان مصطفیٰ ارباب علم و دانش طالبان علم و معرفت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھ سے ماقبل آپ نے شان اہل بیت اور ذکر اہل بیت پر ایک مدلل اور محبتوں سے بھری تقریر سماعت فرمائی ہے اللہ رب العزت ہمیں اہل بیت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اہل بیت کا خاندان اور اس خاندان کا ہر ہر فرد
ہمارے لیے مشعل راہ ہے، ہماری محبتوں کا مرکز ہے، ہمارا تن من دن ان کی ناموس پر قربان ہے، اور یہی ہر سنی کا عقیدہ اور جذبات اور محبت ہے۔ لیکن آج میں جو بات کروں گا اس کاز کی کروں گا جس پر آل بیت نے اپنی جانیں بچھا کر دی۔ ہم سب آپ کے ادنا خادمین پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ کتنا عظیم کاز تھا جس کے لیے امام حسین نے اپنے پورے خاندان کو، اپنے احباب کو، دوستوں کو جس پر قربان کر دیا ہو۔ وہ کیا ہے جسے عجیب رائے پوری لکھتا ہے، اس کے نبی میں کیا لٹائیے، اس میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب لے۔ کہ اس کے نبی تو وہ پیغام ہے، یہ تو وہ بات ہے کہ امام حسین نے وہ نصاب لکھ دیا ہے جو ہم سب کے لیے آج مشعل راہ ہے۔ حسین کا نام لینے والوں کے لیے اور ان کی محبت کا درد دینے کے لیے انہی کے پیغام ہے۔ اور آج تمام علماء، مشائخ، پیران عظام جس پر فخر کر رہے ہیں، وہ آج کی شخصیت جو ہے وہ ممتاز حسین قادری کی ہے۔ علماء کو تمام سادات باتیں کرتے رہیں گے، بات و نصیحت کرتے رہیں گے، لیکن جو بادی لے گیا وہ پوری سوالہ حسن پر لے جاتے گا۔ آج اگر دوستان گرامی، ابھی آپ نے سنا کہ اس میں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے کہ قادری کا نام کیوں لیتے ہو، اس کے نبی کے لیے جان قربان کرنے کی بات کیوں کرتے ہو۔ ارے میں ہی نہیں کہتا، اگر دیکھیں نا تو آج جسے ہم سب مزار کا نشانہ بنا رہے ہیں، میں اس کے نظری عقیدے کی بات نہیں کرتا، وزیر داخلہ رحمان ملک کچھ دن پہلے سورہ اخلاص کا بھی ایک واقعہ اس کے ساتھ ہوا ہے کہ اس کی علمی استعداد کیا ہے، دین پر اس کی سوچ کیا ہے، اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے، لیکن جو دین کی سوچ سمجھ نہیں بھی رکھتا اس کی جذبات کیا ہے۔ چند دن پہلے وہ شخص بھی یہ کہنے پر مجبور ہے کہ اگر کوئی گستاخ میرے سامنے ملک کا وزیر داخلہ ہوتا یہ کہتا ہے، گستاخی کرتا ہے، تو میں نے رسالت کا منتقب ہوتا ہے، میں خود اس کو گولی مار رہا ہوں۔ یہ اس ملک کا وزیر داخلہ ہے، اس کے جذبات یہ ہیں۔ تو اگر پھر کوئی آج کے رسول قادریوں کی لاج رکھنے والا یہ عمل کر دیتا ہے تو ہمارے لیے تو آج مسئلہ رہا ہے، ہمارے لیے تو قابل قدر ہے جس نے آج ہم سر کی لاج رکھ لی ہے۔ اور یہ کوئی نیا سوچ اور فلسفہ نہیں ہے، یہ تو صحابہ کا حال ہے۔ اس کے نبی پر جانے قربان کرنا بھی ان کا عمل ہے، جانے لینا جان تو ان کی بات ہو، جان قربان کرنے سے نہیں کتراتے۔ حضرت زید بن دسنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جن کو توہین رسالت پر مجبور کیا جا رہا ہے، صحابہ کی ایک جماعت نا اس وقت کے کفار نے کن لے کر دیا، اغوا کر دیا اور مدینہ پاک سے اغوا کر کے مکہ لے گئے، آپ کے دوستوں کو ذبح کر دیا، گردنے کاٹ لی، اور حضرت زید کا ڈس لینے کے لیے ابو سفیان جو اس وقت کفار کا سردار ہے آ کر پوچھتے ہیں زید یہ بتا جان بخشی جا سکتی ہے، ایک سوال کا جواب دے دے، کیا تو یہ پسند نہیں کرتا کہ تیری جگہ آج تیرا نبی ہمارے قابو میں ہوتا اور تو اپنے گھر میں آج آرام سے ہوتا؟ اگر ان کی منشا کے مطابق جواب دے دیتے
جان بچ